فرمائے. سنیے, ایک ہمارے اہل سنت بھائی صبح صبح نماز کے بعد ایک نعت پڑھتے ہیں, مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام. اس نعت کو میں نے منخبت میں تبدیل کیا ہے. اب میں دیکھتا ہوں کہ آپ لوگ کیسے سنتے ہیں بطور خاص ماتر میں. سنو بھیا, مرتضیٰ کی فضیلت پہ لاکھوں سلام, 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 بے جو کعبے کی زینت پہ لاکھوں سلام, بے جو کعبے کی زینت پہ لاکھوں سلام, بے جو کعبے کی زینت پہ لاکھوں سلام. انشاءاللہ کوئی خاموش نہیں بیٹھے گا. بابے
شعر پیش کروں گا جو آپ کے ذہنوں میں محفوظ رہ جائے گا. بطور خاص مطلب میں اس منزل پر آنے کے لیے شعر پیش کر رہا ہوں. سماعت فرمائے. جس کے لفظوں نے کاٹا ستم کا جگر, جس کے لفظوں نے کاٹا ستم کا جگر, اس انوکھی خطابت پہ لاکھوں سلام, اس انوکھی خطابت پہ لاکھوں سلام. فرش مجلس پہ آؤ تو پہلے کہو, فرش مجلس شاہ دے